اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیر سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی شوکت شاہ اور تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوٹ فارم یوٹیوب چینل۔ تو دوستو واسطے اج ماشاءاللہ ایک بریڈر بچہ لے کے حاضر ہوئے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت دنوں بعد اج تواڈے واسطے دوستو بریڈر ٹاپ کلاس دا فورٹ ویانڈ والا بریڈر لیا ہے۔ ویڈیو لاسٹ دیکھ رہے ہیں، تسلی نال دوستوں نے چیک کرنے ویڈیو شروع کرنا پتا۔ ساری چھوٹی گزارش ہے کہ جی نہ دوست آج تک سارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیتا، سارے چینل کو سبسکرائب کرنے نال گھنٹی بھی دبا دیں تاکہ اس طرح دی ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو دوستوں چیک کریں ماشاء اللہ، بہت ہی ٹاپ کلاس کا بریڈر بچہ سفید مکھی چینا ماشاء اللہ، جالر چیک کریں بہترین کھلی جلد کا ماشاء اللہ، یہ آخ دینا اے ون بریڈ ماشاء اللہ، پیور مکھی چینا مدرسہ منڈی کا ماشاء اللہ، اور سفید گدری آخد ہے مان کے آخ اور باندھ متھے دے وچ دوستو، تو چھوٹے چھوٹے سنگا دے وچ اور کنا دی لمبائی چیک کر سکتے ہیں بہترین ماشاء اللہ، باندھ کنا دے وچ اور بہترین سفید مکھی چینا ماشاء اللہ۔ تو دوستو بہت ہی ماشاء اللہ کوالٹی والا بچہ ہے، سفید مکھی چینا اور بالکل بریک چنگ دا، یہ آخد اے پلس، اے دیکھو ماشاء اللہ ربڑ وانگو چکیون والا جانور ہے یہ دوستو، اتنی ایک خوراک کھواؤ اتنا ایک وزن کرنا اور قد کرنے والا بچہ ہے۔ تو دوستو ایک ہور بھی دسے دے آنڈا جڑے نے بالکل علیحدہ نے، وہ بھی چیک کرنے فتح لات، یہ چیک کریں، یہ دوستو بریڈنگ واسطے بیسٹ ہوتا جس کی علیحدہ علیحدہ آنڈ ہوگی، یہ دوستو بالکل علیحدہ علیحدہ یہ کپورے نے دوستو، بالکل ماشاء اللہ ڈبل ہڈی دے وچ ماشاء اللہ بچہ لمبی گردن دا دوستو، لمبی گردن دے وچ ماشاء اللہ بچہ، اور دوستوں عمر بھی ایسے دستے جائے زیادہ عمر دا دوستو بچہ نہیں ہے، جس مالک تو لیا ہے وہ دوستو کہہ رہے کہ 3 تو 4 مہینے دے بچہ ہے، باقی ہائٹ لینتھ بہترین ہے ماشاء اللہ، چنگے نکوڑ دے وچ بہترین ماشاء اللہ، بریڈنگ واسطے دوستو بیسٹ جانور جڑا بھائی خرید سی۔ باقی رابطہ نمبر اپنا سکرین تے چل رہا ہے، رابطہ نمبر دوست سکرین تک چل رہا ہے، تم رابطہ کر کے منگوا سکتے ہیں، کارگو آل پاکستان اپنے کو موجود ہے۔ باقی دوستوں قیمت رابطے نہ دے، تو دوستوں یہ قیمت بھی دستی جا رہی ہے، بالکل ہی مناسب قیمت ہے یہ دوستوں جانور ہے، تو دوستوں کوئی زیادہ قیمت نہیں دوستو، اگر منڈی چ ہوئے تو یہ 50 تو 60 ہزار بھی مانگ لیں دوستوں، 42 ہزار روپئے کا لگ جاسی، جڑا بھائی رابطہ کر سی ان شاء اللہ کمی پیشی وہ بھی ہو جاسی، فائنل 40 ہزار کا لگ جاسی، پیار محبت ہو جاسی۔ تو کارگو دوستو آل پاکستان اپنے کو جناب موجود ہے۔ تو دوستو آج دی ویڈیو اتنے تک، اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور کمنٹ کر کے دسنا کہ آج دی ویڈیو کیسی لگی ہے اور آج جانور کیسے لگا۔ تب تک ہم دوستوں سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔